سمجھتا ہوں یہ سب ہر پاکستانی کے سامنے ہے کہ جتنا ناکام یہ حکومت ہوا ہے کسی اور حکومت نہیں رہا. جتنا ناکام یہ حکومت رہا ہے جہاں تک کشمیر کی بات, اچھا رہے ہم برداشت کرتے ہیں, کہہ دیتے ہیں نا کہ ہم برداشت کرتے ہیں, اب جمہوریت کے ساتھ جو کرے آپ معیشت کو پھیرا غرق کر دیا وہ ہم برداشت کر رہے ہیں, ایک سال ہو گیا کشمیر پہ کوئی ایک آنچ نہیں آنے دے گا. اور جس طریقے سے اس حکومت نے سوتے ہوئے بزی تھے اب ہمارا معیشت تباہ کرنے, اپنے سیاسی مخالفین کو دوبارہ سے لگاتے ہوئے کہ یہ نظر نہیں آیا کہ مودی نے کیا مقبوضہ کشمیر چین لیا ہے. پہلے ہمارا کشمیر پہ پالیسی کیا ہوتا تھا؟ پہلے پاکستان کا پالیسی ہوتا تھا کہ اب شری نگر کیسے لیں گے. اب خان کی بات, عمران کی ناکامی کے بعد, سلیکٹڈ کی وجہ سے, ان کی ناکامی کی وجہ سے, ان کی گریڈ کی وجہ سے پاکستان کا کیا پوزیشن ہے کہ ہم مظفر آباد کو کیسے بچائیں گے؟ یہ آج پاکستان کی فورن پالیسی کی پوزیشن ہے. جو ہمارا معاشی پالیسی کا پوزیشن ہے وہ آپ کے سامنے ہے. یہ ہوتا ہے نتیجہ جب ہمارا سلیکٹر سلیکٹڈ کو آ کے بٹھاتے ہیں اور پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ کو, پاکستان کی اکانومی کو, پاکستان کی سیاست کو اپنے انٹرسٹ کے لیے, جو اپنے انسٹیٹیوشنل انٹرسٹ نہیں ہوتے اپنے انٹرسٹ کے لیے کمپرومائز کرتے ہیں, پھر یہ سلیکٹڈ کو لے کے آتے ہیں اور یہ سلیکٹڈ جو ہیں وہ صرف اپنے سلیکٹرز کو خوش رکھتے ہیں. آپ کو پاکستان کے عوام کو تو خوش نہیں رکھتے, ہر وقت انہیں سلیکٹرز کو خوش رکھنے میں بزی ہوتے ہیں. ساتھ ساتھ عوام مہنگائی کی سونامی میں ڈوب رہے ہیں, کشمیر ہمارے ہاتھوں سے چلا گیا ہے, تو ہم اس بلیم کو صرف سلیکٹڈ پہ لگائے یا سلیکٹرز پہ بھی لگائیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے عوام یہ دیکھ رہے ہیں, یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر ہمارا معیشت کا مسئلہ ہے, ہمارا فورن پالیسی کا مسئلہ ہے, ہمارا گورننس کا مسئلہ ہے, ہر جگہ یہ کٹ پٹلی ناکام ہوا ہے. یہ کیا چیز تھا اس میں, ایسے کیا تھا کہ پورا ملک کو تباہ کیا آپ نے؟ اس کو تو بٹھا دیا, اگر بٹھا دیا تو اسے کام تو چلائے, اگر آپ اس سے کام نہیں چلائیں گے تو ہم نہ صرف اس سے حساب لیں گے, ہم آپ سے بھی حساب لیں گے. ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے بعد لائک اور سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں.